سلام اور آداب نمستے سسری اکال خداون کی آپ سب پر سلامتی ہو میں شمس الدین حسن شگری آج ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج میں اسلام آباد میں ایک بہت بڑے دانشور اسکالر اور کئی کتابوں کے مصنف اور ایک فلسفے کے فیلڈ سے تعلق رکھنے والی علمی حلقوں میں انتہائی معروف نام ڈاکٹر اقبال آفاقی صاحب کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا ہوں اور ڈاکٹر صاحب تک رسائی کے لیے میرے محسن مرشد ڈاکٹر روش ندیم صاحب نے میرے ساتھ اس پہ وہ کیا اور اتنا لمبا سفر کروا کے خود ان کی قیادت میں ہم یہاں پہنچے تو میں ڈاکٹر صاحب کا بھی مشہور ہوں اور ڈاکٹر افاقی صاحب کا بھی افاقی صاحب کی پہلی کتاب میں نے پڑھی تھی تہذیبی اسلام اور اس میں شیخ اکبر محی الدین اپنے عربی کے جو تصورات کے حوالے سے تو مجھے بہت دلچسپ کتاب لگی اس کے بعد پھر میں مزید تلاش میں نکلا تو پھر مجھے ان کی کتاب ملی ماں باد جدیدیت کے حوالے سے وہ بھی میرے دلچسپی کا موضوع تھا اور اصطلاحات کی جو اچھی وضاحت بہت مجھے ملی اردو میں اور پھر اس کے بعد ایک انگریزی میں کتاب ہے نالج آف گوڈ میرے خیال سے اب چونکہ ہماری انگریزی اتنی اچھی نہیں ہے تو میں ڈاکٹر صاحب سے یہی پوچھ بھی رہا تھا کہ اس کا کوئی اردو ترجمہ اگر کہیں سے ہو جائے تو وہ ہم جیسے طالب علم کے لیے بھی بہت اچھی چیز ہوگی اور بہت زخیم کتاب ہے اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب کی کتاب ہے نظریات جمال و فن <تصفح> وہ کتاب طالب علم نے خریدی ہوئی ہے لیکن ابھی تک مجھے پڑھنے کا موقع نہیں ملا تو اس کے علاوہ باقی میں ڈاکٹر صاحب سے درخواست کروں گا کہ تھوڑا سا آپ اپنا تعارف آپ کا علمی سفر تھوڑا سا ہمیں بتائیں بہت شکریہ آپ تو شریف لائے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے میں نے اپنی زندگی کا آغاز ٹاٹ سکول سے شروع کیا سر پرائمری میں نے ٹاٹ سکول سے کی ایم بی پرائمری سکول تھا اس کا نام تھا اور پھر میں نے میٹرک کیا پبلک ہائی اسکول گجرات سے اور بی اے میں نے دمین درکالی سے کیا اور ایم اے فلسفی میں نے پنجاب یونیورسٹی سے پروفیسر سی اے قادر اور پروفیسر خواجہ غلام صادق کے زیر نگرانی کیا تو عذب سے میرا تعلق تھا بہت میں نے کرشن چندر کو پڑھا بیدی جی کو پڑھا ان سب کو میں نے بہت پڑھا اور اس کے ساتھ فلسفہ پڑھا اور فلسفے میں جو مجھے سب سے زیادہ اس وقت جس چیز نے متاثر کیا اس لیے قادر پڑھایا کرتے تھے ایگزسٹینشن وجودیت تو وجودیت پہ میں نے جو ایم ایم اے کا چھ حصہ وہ میں نے نظم کے اردو نظم کے حوالے سے وجودی رجحانات اردو نظم میں اس پر میں نے اچھی لکھا اور میرے ایکسٹرا ایکسٹرنل جو تھے وہ سید عبداللہ تھے ہاں تو انہوں نے مجھے میکسیمم باپ دیئے اچھا تو اللہ کا شکر ہے کہ میں اپنے تعلیمی دور میں تھوڑ فسٹ کلاس ہوں اور سکالرشپ لیتا رہا ہوں. تو اس کے بعد پھر میں انگلینڈ گیا انگلینڈ میں صحیح فلسفے کی مجھے سمجھ جو ہے وہ انگلینڈ میں اور میں پروفیسر کیس وارڈ کا شاگرد تھا تو پروفیسر کیس وارڈ نے کانسیپٹ آف گاڈ اور ریلیجن کی فلاسفی میں بہت کتابیں لکھی تو میں نے وہاں اس نے وہاں انگلینڈ کے جو میرا اسٹے تھا میں نے وڈگنسٹائن اور لاجیکل پازیٹیوزم اور فلاسفی آف ریلیجن اور یہ بہت کچھ پڑھا میں نے تو ایم فل کیا میں نے وہاں سے اور پھر پنجاب یونیورسٹی سے میں نے پی ایچ ڈی کی اور وہ جو تھیسس میں نے لکھا وہ بک فاؤنڈیشن نے نالج آف کارڈ کے نام سے شائع کی تو اس کو بھی بڑی پذیر لڑائی ملی اور یہ جو میرا تھیسس تھا آپ حیران ہوں گے کہ میرے دو ایکسٹرنل تھے ایک کیا نام تھا دونوں کا نام ذہن سے نکل گیا ان دونوں بڑے مشہور امریکن فلسفر اور پروفیسر تو ایک نے لکھا ویلڈن پروفیسر آف پی ایچ ڈی میں بھی ایوارڈڈ دوسرے نے لکھا کہ ایکسیلنٹ چیز ڈیسرٹیشن پی ایچ ڈی آنرز میں بی ریوارڈ ایوارڈیڈ ہوئی پی ایش ڈی آنر ایف ایٹ از گیون ان پاکستان تو وہ پن پنجاب یونیورسٹی میں دھوم مچ گئی میرے سی سیس کی mm -hmm. اور انہوں نے کہا یہ تو ہمارے پروفیسروں کا کبھی بڑی مشکل سے پاس کرتے ہیں یہ تو mm -hmm. تو یہ سلسلہ میرا تعلیم کا ہے پھر میں جو میرے میں نے ساری زندگی کالج میں گزاری ہے میں ریٹائر ہوا ہوں میں پرنسپل کے طور پر اور اس دوران میں میں لکھتا رہا اور آنکھ میں چھپتا رہا مختلف جگہوں پہ لیکن بہت تھوڑا پھر میں نے ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ ٹک کے جو میرے دین کے خیالات تھے آئیڈیاز تھے ان پہ میں نے کام کیا اور یہ ساری کتابیں جو ہے میں نے ریٹائرمنٹ کے بعد دی تو اللہ کا شکر ہے کہ پذیرائی ملی اور آپ فلسفہ پڑھاتے تھے کالج میں فلسفہ اور یونیورسٹی میں بھی آپ نے یونیورسٹی میں میں ان کے جا کے پنجاب یونیورسٹی کا ان کا ایکسٹرنل ایگزامینر بھی تھا اور پی ایچ ڈی کے ایم فل کے تھیسس جو ہے وہ ان کے <تصف> وہ میں دیکھتا ہوں اور اسلامک یونیورسٹی کا بھی پچھلے دنوں میں نے پی ایچ ڈی کا تھیسس جو ہے وہ ایگزامن <تصف> کی تو یہ مختصر سی میری زندگی کا سفر ہے اور آج کل ریٹائر ہوں گھر میں بیٹھا ہوں اور کچھ نئی کتاب میری آ رہی ہے گنجینہ اے مانی کا تلے سے اچھا وہ میرے مضامین ہیں اور کچھ ترجمے ہیں تو وہ جلد کتاب مندر ام پر آ جائے گی دو تو تین ہفتوں کے بعد تو ڈاکٹر صاحب آپ ذرا کچھ ڈاکٹر میں میں چاہ رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب کی کچھ اور جو کتابیں ہیں ان کا بھی ہو جائے مثلا یہ جو آپ نے ذکر کیا نا جمالیات کے حوالے سے ان کی جو کتاب ہے تو اس میں جو ویسٹرن فلسفرز ہیں انہوں نے جو جمالیات کے اوپر جو تصورات دیے ان سب کو اکٹھا بھی کیا اور اس کو اس کا تجزیہ بھی کیا یہ اس حوالے سے پاکستان میں ایک بڑی کتاب دینی جاتی ہے اس سے پہلے محض ایک کتاب تھی جو مشہور تھی اور وہ بہت قدیم لکھی گئی تھی ففٹیز کی یا سکسٹیز کی لکھی ہوئی تھی نصیر احمد ناصر نصیر احمد ناصر کی بھی ایک اور نصیر احمد ناصر نے تو اس پہ پی ایچ ڈی کیا تھا نا اسلامیات کے حوالے سے قرآن کو جمالیات کے حوالے سے کتاب بھی ہے ان کی جمالیات پر جی ہاں جی تو لیکن ڈاکٹر صاحب نے یہ کیا کہ جو یورپین تصورات تھے فلسفی کے جمالیات پر وہ اس کتاب میں لیں پھر ان کا ایک کتاب ہے مانی کے پھیلتے آفاق مانی کے پھیلتے آفاق تو یہ لٹریچر کے حوالے سے پھر ان کی ایک کتاب ناول اردو ناول کے اوپر کرٹیسزم ہے اور پھر ان کی جو ایک کتاب جو ہے اسلامی تصوف کے اوپر جو انہوں نے لیکچرز دیے اسلامی یونیورسٹی میں وہ کس نام سے ڈاکٹر صاحب وہ میرے یہ ہوا کہ مجھے انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں کمپیریٹیو مسٹم پہ آپ ایم فل کے کلاسز پڑھا دیں تو وہ میں نے پھر کمپیریٹیو ہسٹریزم پڑھایا تو پھر میں نے اینڈ پہ سوچا میں نے کہا یار میں نے پڑھایا ہے اور مجھے مزہ بھی آیا ہے طبیعت بھی خوش ہوئی ہے تو کیوں نہ میں نے میں اسے کتابی صورت میں دے دوں اردو میں کم کم یہ ہوگا کہ لوگ اردو میں پڑھ لیں گے انگلش میں تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ انگلش ہی نہیں جانتے تو پھر میں نے روایات عرفان و تصوف کے نام پر میں نے کتاب لکھی اس میں میں نے جوڈائزم کرسچینٹی اسلام مت بدھ مت زین بدھزم ان پہ میں نے وہ لکھا تو یہ وہ وائٹ کتاب تھی مطلب یہ حفاظت سے نہیں باقی کتابوں کے بھی مجھے پیسے ملے ہیں لیکن پرائیویٹ پبلشر نے مجھے پچاس ہزار دیے اس کتاب تو ہمارے یہ تو وہ پچاس ہزار مجھے ملے تو کتاب وہ بڑی اچھی کتاب ہے اور یہ جو میں نے انہوں نے ذکر کیا ہے نظریاتِ جمال و فن کا تو میں نے اس کو اس کا جو ابتدائیہ ہے اور اس کا اختتام ہے وہ بڑے بڑے مزے لے لے کر چسکے لے لے کر لکھا ہے اور آپ پڑھیں گے تو آپ خود بھی بڑے خوش ہوں گے کہ آفاقی صاحب نے وہ اس کو کس طرح ریلیٹ کیا میں نے اس میں ام کلسوم اور وہ کیا نام ہے ہندوستان کی بڑی مشہور لتا لتا منگیشکر اس کا بھی ذکر کیا ہے اور او میں کنفوم گاتی العرب سے پھر ان کی کتاب ہیگل کے تصور تاریخ پر ہے جس پہ ان کو ایوارڈ بھی ملا پھر ایک کتاب ان کی ہے جو وزیر آغا صاحب نے اوراق کے شماروں میں جو دباچے لکھے ان کو کمپائل کیا دور صاحب نے یہ بھی نہیں وہ اس پہ میں نے مقدمہ دکھا وہ پچاس صفحے کا تو دو مقدمے میں نے بڑے زبردست لکھے ایک یاد کی افسانوں کا میں نے کیا انتخاب اور اس کا مقدمہ لکھا اور اس کی بھی بڑی دھوم مچی کیجیے اور ایک مقدمہ یہ تھا کہ اوراگ کے اداریے آگا صاحب جو لکھتے تھے فکری انداز میں ان کو میں نے مرتب کیا اور وہ مقدمہ لکھا